नाज़रीन, बजट 2026-2027 कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया और अब उसके ऊपर बहस जारी है ताकि उसके ऊपर जो भी तब्दीलियां इसके अंदर जो आई तब्दीलियां आई हैं उनके ऊपर बहस हो सके और 30 जून से पहले पहले बजट को पास किया जाए। नाज़रीन, मैं हूं अदील हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो पाकिस्तान के हर उस शख्स, हर ताजर, कंपनी, फ्रीलांसर, यूट्यूबर, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, तनख्वाहदार तबका, फ्रीलांस फर्द, कोई इंडिविजुअल है और टैक्स दहिंदा के लिए इंतहाई अहम है जो बंदे अपनी टैक्स की रिटर्न फाइल करते हैं। और क्योंकि बजट 2026-2027 में जो FBR ने एक ऐसा हथियार निज़ाम बनाया है जो उसको बहुत ज़्यादा ताकतवर करने की कोशिश की गई है, फैसला किया है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक जो है वो टैक्स रिटर्न की फाइलिंग से है। बल्कि अगर ये मैं कहूँ कि अगर आपकी वो जेब से है तो इसके अंदर कोई मुबालगा नहीं होगा, क्योंकि डेफिनेटली इसका ताल्लुक जो है वो आपकी जेब से ही है, क्योंकि FBR इस वक्त जो है वो सिर्फ जेब खाली करने की बात कर रहा है। मैं बात कर रहा हूँ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के सेक्शन 182 यानी 182 यानी ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज के हवाले से कि उसके अंदर क्या तब्दीलियां आई हैं। नाज़रीन, हम पहले भी जो बजट 2026-2027 पेश किया जा चुका है उसके ऊपर हम वीडियोस बना चुके हैं। जो तब्दीलियां आ रही हैं उसके अंदर हम वीडियोस बना भी चुके हैं और बना भी रहे हैं। पाकिस्तान में अक्सर लोग ये समझते हैं कि अगर टैक्स ना दें तो सिर्फ टैक्स ही अदा करना पड़ता है, यानी कि जो ड्यू टैक्स है सेक्शन 137 के तहत वही अदा करना पड़ता है। और अगर कोई लेट रिटर्न फाइल करता है तो उनके ज़हन में ये है कि जी 1000 रुपया सरचार्ज जो है वो अदा करे तो काम चल जाएगा, लेकिन हकीकत इससे बरक्स है। बहुत से केसेस में असल टैक्स से ज़्यादा नुकसान जुर्मानों, डिफॉल्ट सरचार्ज और कानूनी कार्रवाइयों की सूरत में होता है। और इस सिलसिले में जो तब्दीलियां 182 के अंदर की गई हैं वो इस दफ़ा बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं। और अब हुकूमत ने ये वाज़े कर दिया है, इस जो बजट है इसके अंदर जो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के अंदर जो तब्दीलियां होने जा रही हैं कि टैक्स कंप्लायंस न करने वालों के लिए कोई रायत नहीं है, यानी कि रायत का दौर, कंसेशन का दौर, एग्जाम्पशन का दौर अब ख़त्म हो चुका। सबसे पहले एक सवाल जो हमारा बनता है वो ये कि अगर आप अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न वक्त पर फाइल ना करें तो क्या होगा। वक्त पर रिटर्न फाइल ना करें तो क्या होगा। इससे पहले क्या होता था वो भी हम आपको बताएंगे कि पुराने निज़ाम में एक्टिव टैक्स पर लिस्ट होती थी, और यानी कि उसके अंदर तो अब एक और भी निज़ाम था कि लेट फाइलर भी था, एक्टिव फाइलर भी था और नॉन फाइलर भी था। और मामूली सा सरचार्ज यानी 1000 रुपया अदा करके आप लेट फाइलर हो जाते थे, और जब वो फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होता था तो आप जब नई रिटर्न फाइल करते थे तो आप जो है वो एक्टिव फाइलर में शामिल हो जाते थे और 1000 रुपये आप जमा करवा देते थे। अब जबकि लेट फाइलर का कॉन्सेप्ट ख़त्म कर दिया गया है और उसके लिए जो है अब सिर्फ फाइलर और लेट फाइलर है। अब मैं बता रहा था आपको पेनल्टीज़ के हवाले से कि इंडिविजुअल के लिए 1000 रुपया थी, AOP अगर किसी की पार्टनरशिप है तो उसके ऊपर 10,000 थी और कंपनी के ऊपर 20,000 रुपये थी। लेकिन बजट 2026-2027 में जो तब्दीलियां आई हैं, जो हुकूमत ने बजट के अंदर जो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के हवाले से तजवीज़ दी है वो ये सरचार्ज बढ़ाकर इंडिविजुअल के लिए 1000 रुपये से बढ़ाकर 25,000 रुपये कर दिया गया, यानी कि उसमें 25 गुना इजाफा कर दिया गया। और AOP के लिए उसको 50,000 रुपया कर दिया गया और कंपनी के लिए 1 लाख रुपया जो है वो उसके ऊपर सरचार्ज कर दिया गया। इसके अलावा मुख्तलिफ जो इसी सेक्शन के मुख्तलिफ जो सब सेक्शन है उसके अंदर पेनल्टीज में को बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया है। और एक और इसके अंदर जो चीज़ शामिल की गई है वो ये कि अगर किसी ने रिटर्न में गलत इन्फॉर्मेशन दी तो उसके ऊपर 5 लाख रुपए तक भी जुर्माना हो सकता है। और 175A में भी बहुत सारी पेनल्टीज हैं। और इसके अलावा और इस 182 जो सेक्शन है वो सारा बेसिकली पेनल्टीज और ऑफेंसेस के बारे में है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ की गई हैं। और अब एक आम आदमी जो है रिटर्न अपने वक्त पे फाइल नहीं करेगा, यानी कि उसने जो ड्यू टाइम है 30 सितंबर
اس کے مطابق اس کے اوپر انہوں نے اس تاریخ تک اگر آپ نے ریٹرن فائل نہیں کی تو آپ کو 25,000 روپیہ جرمانہ دینا پڑے گا، جو کہ بہت زیادہ ہے. اور یہ حکومت کے جو پینلٹیز ہے وہ اس کو زیادہ، یہ کیونکہ اس کی کمپلائنس میک شور کرنا چاہتے ہیں، وہ حکومت میک شور کرنا چاہتی ہے. حکومت کا موقف یہ ہے کہ ہر سال لاکھوں لوگ وقت پر ریٹرن فائل نہیں کرتے، جس کی وجہ سے جو ہے نتیجتاً جو ٹیکس ریٹ محدود رہتا ہے، اور اس کے بعد جب بھی ضرورت ہو تو وہ 1,000 روپے کا سرچارج دیتے ہیں اور فائلر بن جاتے ہیں، وہ بھی نیل کی ریٹرن فائل کرتے ہیں، اور سارا بوجھ جو ہے وہ آلریڈی جو ٹیکس فائلر ہیں ان پہ جاتا ہے، جو کہ پہلے ہی قانون کی جو ہے پابندی کر رہے ہوتے ہیں. اب ہم سیکشن 182 کی چند اہم جرمانوں کو بھی سمجھتے ہیں کہ وہ جرمانے ہیں کیا اور وہ کس طرح لاگو ہوں گے. یعنی کہ جو 182 ہے وہ کس طرح، جو امپلیمنٹیشن اس کی کس طرح ہوگی کہ اگر کوئی شخص اپنی مقررہ مدت پر، جیسے کہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، ریٹرن فائل نہیں کرتا تو جرمانہ صرف ATL سرچارج تک محدود نہیں رہتا. اب یہ ہے کہ اس کے اوپر جو سیکشن 82 کے تحت تاخیر یا لیٹ ریٹرن فائل کرے گا تو اب وہ لیٹ فائلر میں نہیں آئے گا، وہ ڈائریکٹ ایکٹیو فائلر میں بھی چلا جائے گا، اور اس کے اوپر جو ہے اب اس کے ٹیکس کے حساب سے الگ جرمانہ بھی موجود ہیں، اور جو بعض صورتوں میں کافی زیادہ ہو سکتے ہیں. اور اس کے اندر جو ہے اور بہت ساری جو تبدیلیاں ہیں وہ بھی کی گئی ہیں. اور اسی طرح اگر کوئی شخص اپنی ویلتھ سٹیٹمنٹ وقت پر جمع نہیں کرواتا، یعنی کہ جو کہ مینڈیٹری ہے، انکم ٹیکس کی ریٹرن کے ساتھ جمع کروانا مینڈیٹری ہے، اگر وہ جمع نہیں کرواتا تو اس پر بھی جو ہے جرمانہ 182 کے تحت ہی ہوگا. جیسے کہ میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ انکم ٹیکس کے جو 182 کے اندر جو تبدیلیاں آئی ہیں وہ اس کے اندر 182 کے بہت سارے جو سب سیکشنز ہیں. اسی طرح اگر فرض کیا 165 کے تحت اگر آپ ود ہولڈنگ سٹیٹمنٹ وقت پر جمع نہیں کرواتے تو روزانہ کی بنیاد پر جرمانے لگ سکتے ہیں. اور یہ سیکشن 182 جو ہے 182 جو ہے یہ کافی لمبا سیکشن ہے. یہ میری جو ویڈیو ہے خاص طور پر کمپنیز کے لیے، ان افراد کے لیے جو اپنے انکم ٹیکس کی ریٹرن فائل کرتے ہیں، اور جو ہے جو ٹیکس کنسلٹنٹس ہیں، یہ ان کے لیے بھی بہت اہم ہے. یا اگر اس کے اندر ایک اور بھی ہے تو کہ اگر کوئی بندہ اپنی ٹیکس کنسیلمنٹ کرتا ہے، کوئی اپنی آمدن چھپاتا ہے، تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ جرمانے 100% تک جا سکتے ہیں. اور اس کے اوپر میں نے آپ کو بتا بھی دیا ہے کہ اگر کوئی غلط انفارمیشن دے گا تو اس کے اوپر بھی جو جرمانہ ہے وہ 5 لاکھ روپے تک ہے. اور اگر غلط ٹیکس چوری کی رقم اگر ٹیکس چوری کرتا ہے تو اس کے اوپر بھی جو جرمانہ ہے، یعنی کہ اگر کسی بندے نے اپنے آپ کو انڈر جو ہے ایسٹیمیٹ کیا ہے اور انڈر انکم ریٹرن اپنی ڈکلیئر کی ہے اور اس کی جو ہے وہ لائف سٹائل اس کے ساتھ میچ نہیں کر رہا، اب ایف بی آر یاد رہے، اب ایف بی آر آپ کے جو ہے لائف سٹائل پہ بھی جو ہے بہت زیادہ توجہ دے گا، اور آپ کا سوشل میڈیا، آپ کا CNIC، آپ کی ہر چیز جو ہے وہ اب کھل کے سامنے آ جائے گی، کیونکہ ایف بی آر کو انٹیگریٹ کر دیا گیا ہے. اور IMF کی بھی یہ شرط ہے کہ جو لوگ یہاں پر پاکستان میں بہت خوشحال زندگی گزار رہے ہیں وہ ٹیکس کتنا دے رہے ہیں. اور اس حوالے سے آپ کی جو پاکستان کی جو ٹیکس ٹو GDP کی شرح ہے وہ بہت کم ہے. اور یہ بیسیکلی میں وہ وجوہات بتا رہا ہوں کہ جس کی وجہ سے جرمانے لگیں گے. اور یہ جو ہے لوگ کس طرح کی لائف گزار رہے ہیں، آیا وہ اس کے مطابق اپنا ٹیکس ادا کر بھی رہے ہیں یا نہیں کر رہے. بہرحال یہ ایک بہت لمبی بحث کے اندر جو ہے وہ بات چلی جائے گی. ہم بات کر رہے تھے کہ ڈیجیٹل ڈیٹا، بینکنگ ریکارڈ، نادرہ پراپرٹی، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 182 کے تحت بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ اب مانیٹر ہونا شروع ہو جائیں گی، لائف سٹائل مانیٹر ہونا شروع ہو جائے گی. اور ایف بی آر اب جو ہے آپ کی لائف سٹائل کو بھی دیکھے گا، آپ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے تھرو، آپ کے CNIC کے تھرو، آپ کے بینک اکاؤنٹس کے تھرو، اور آپ کی جو ہے اور جو بہت ساری جو چیزیں ہیں، جیسے کہ آپ پراپرٹی خریدتے ہیں، سیل کرتے ہیں، تو وہ ڈیفینیٹلی CNIC کے اگینسٹ ہو گیا. تو یہ تمام چیزیں اب ایف بی آر مانیٹر کر رہا ہے. اور اس کے بعد اگر وہ ریٹرنوں کی چھان بین بھی کرے گا، آڈٹ بھی کرے گا، اور آڈٹ کے بعد جو ہے جرمانے بھی عائد کیے جائیں گے، ان کے ٹیکس بھی اس کے اوپر جو ہے وہ نافذ کیا جائے گا. اس ساری صورتحال میں ایف بی آر کا سوچنا یہ ہے
کہ جو ہے فائلنگ میں اور ٹیکس نیٹ میں اضافہ ہو سکتا ہے، ٹیکس نیٹ وسیع ہو سکتا ہے. اب یہ بات کس حد تک سچ ہے یہ اب وقت بتائے گا. یہ جو فارمولہ انہوں نے لگایا ہے یہ کس حد تک کامیاب ہوتا ہے یہ وقت بتائے گا کہ آلریڈی جو ٹیکس پیئر ہیں ان کے اوپر بوجھ کم کرنے کے لیے جو ٹیکس نیٹ ہے اس کو بڑھایا جائے گا. تو یہ بات کتنی حقیقت ہے اور یہ اس کے اوپر کیا خدشات ہیں یہ اب وقت گزرے گا تو ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالی اس بارے میں پتہ چلے گا. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.